آپ حضرات یہ کلام آپ کو اے آر اسلامک چینل کے حوالے سے سنایا جا رہا ہے فیروز الدولہ کی زبانی محبتوں کے ساتھ ملاحظہ فرمایا یہ ایک زمانے کا کلام میرا بہت ہی مشہور و معروف کلام ہے میں پڑھنے کی کوشش کر رہا ہوں ملاحظہ فرمایا کہ رتبا نبیوں میں اعلیٰ میرے سرکار کا رتبا نبیوں میں اعلیٰ میرے سرکار کا رتبا نبیوں میں اعلیٰ میرے سرکار کا رتبا نبیوں میں جلنے والے تو آنکھیں جل جل مر جائیں گے جلنے والے تو آنکھیں جل جل مٹ جائیں گے جلنے والے تو آنکھیں جل جل مٹ جائیں گے جلنے والے تو Yeah.
حضرات ناجی فیروزالدولہ نبی کی نعت تقریباً 30 سالوں سے پڑھ رہا ہے. آپ دعا کیجیے کہ نعت نبی پڑھتے پڑھتے اس دار فانی سے ہم کوشش کریں تاکہ نعت نبی پڑھنے کا صدقہ پڑھنے کے بعد مل جائے. حضرت حسان کے قلم میں قلم سے میں ایک شعر پڑھ دیتا ہوں. حضرت جتنے بھی کائنات کے نافخہ ہیں حضرت حسان کے قلب سے جڑے ہوئے ہیں, اسی قلب سے ناچی فیروزالدولہ بھی جڑا ہوا ہے. آخر میں مکتا پڑتا ہے محبتوں سے بلایا تھا پڑتا ہے رتبا نبیوں میں اعلیٰ میرے سرکار کا بڑھتا ہے تھوڑا رتبا میرے سرکار کا سیلا ملے گا تجھ کو پیارے رسول سے سیلا ملے گا تجھ کو پیارے رسول سے سیلا ملے گا تجھ کو پیارے رسول سے سیلا ملے گا تجھ کو سرکار کا ناتی پڑھو تم دولا میرے سرکار کا رتبا نبیوں والا میرے سرکار کا پڑھتا ہے پوریا رتبا میرے سرکار کا پڑھتا ہے تو رہا خطبہ